راحت یوسف صاحب نہیں آ سکے تھے اس وقت، تو یہ دوسرے دور کا آغاز ان کے کلام سے ہوگا۔ وہ بنیادی طور پر ایک لنگوسٹ ہیں جنہوں نے ملکوں سیر کی درس و تدریس کے سلسلے میں، اور یہاں پر واشنگٹن میں ایک عرصے سے مقیم ہیں، تجارت کرتے ہیں، لیکن کاروباری مشغولیت کے باوجود انہوں نے اپنی ادبی کاوشیں جاری رکھی ہیں، اور اگر جاری نہیں رکھتے تو میرے خیال سے انہیں چھٹکارا بھی نہیں تھا، کیونکہ ان کی بیوی کا نام ہے زلیخا۔ یوسف صاحب اور زلیخا مل کر کے واشنگٹن کی جو ادبی سرگرمیاں ہیں اس میں پیش ہیں۔ میں ان سے درخواست کرتا ہوں کہ ایک وہ نظم کے بنیادی طور پر شاعر ہیں کہ اس سے دوسرے دور کا آغاز کریں۔ یوسف صاحب۔ مقفل دل کے دروازے ہوں اور میں کھولتا جاؤں۔ مقفل دل کے دروازے مقفل دل کے دروازے ہوں اور میں کھولتا جاؤں، نہیں ہو کوئی سنوائی مگر میں بولتا جاؤں۔ نہیں ہو کوئی سنوائی مگر میں بولتا جاؤں، یہ آگاہی کی ضد ہے اور یہی معراج ہے فن کی۔ یہ آگاہی کی ضد ہے اور یہی معراج ہے فن کی، کہ سچ کا زہر بھی میٹھے سروں میں گھولتا جاؤں۔ عبداللہ صاحب نے یہ موقع فراہم کیا ہے جہاں پر ہندوستان اور پاکستان دونوں ملکوں کے لوگ موجود ہیں، اور اس موقع پر اگر اجازت ہو تو غزل سے پہلے میں ایک مختصر سی نظم پیش کرنا چاہتا ہوں جو بہت عرصہ پہلے کہی گئی تھی، لیکن آج کل ذرا شانتی اس نظم کا عنوان ہے۔ جی۔ نظم کا عنوان ہے شانتی۔ تمہارے آنگن میں روشنی ہو، ہمارے گھر میں بھی زندگی ہو۔ تمہارے آنگن میں روشنی ہو، ہمارے گھر میں بھی زندگی ہو۔ تمہارے بچے بھی مسکرائیں، ہمارے بچے بھی رو نہ پائیں۔ تمہارے بچے بھی مسکرائیں، ہمارے بچے بھی رو نہ پائیں۔ تمہیں بھی لب کھولنے کا حق ہو، ہمیں بھی کچھ بولنے کا حق ہو۔ تمہیں بھی لب کھولنے کا حق ہو، ہمیں بھی کچھ بولنے کا حق ہو۔ تمہاری جنتا بھی پرسکون ہو، ہمیں بھی ایک امن کا جنوں ہو۔ تمہاری جنتا بھی پرسکون ہو، ہمیں بھی ایک امن کا جنوں ہو۔ تمہیں بھی چاہت کی جستجو ہو، ہمیں بھی انسانیت کی خو ہو۔ تمہیں بھی چاہت کی جستجو ہو، ہمیں بھی انسانیت کی خو ہو۔ چلو ایک ایسی فضا کی خاطر ہم ایک ہو کر علم اٹھائیں۔ چلو ایک ایسی فضا کی خاطر ہم ایک ہو کر علم اٹھائیں۔ چلو کہ نفرت کی سب فصیلیں کھڑی ہیں کب سے، انہیں گرائیں۔ چلو کہ نفرت کی سب فصیلیں کھڑی ہیں کب سے، انہیں گرائیں۔ ترانے امن اور آشتی کے ہم اپنے اپنے سروں میں گائیں۔ ترانے امن اور آشتی کے ہم اپنے اپنے سروں میں گائیں۔ چلو کہ ظلمت کی آندھیوں میں محبتوں کے دیے جلائیں۔ چلو کہ ظلمت کی آندھیوں میں محبتوں کے دیے جلائیں۔ نظام زر کی برائیوں کو اور جبر کی سب خدائیوں کو۔ نظام زر کی برائیوں کو، جبر کی سب خدائیوں کو۔ تم اپنی دھرتی پہ روند ڈالو، ہم اپنے ماحول سے ہٹائیں۔ پھر ایک ایسا نظام ہوگا، ستم کا قصہ تمام ہوگا۔ پھر ایک ایسا نظام ہوگا، ستم کا قصہ تمام ہوگا۔ نہ کوئی جگ میں رہے گا حاکم، نہ کوئی جگ میں غلام ہوگا۔ چلو کہ مل کر علم اٹھائیں، محبتوں کے دیے جلائیں۔
جانے سے پہلے غزل کے چند اشعار پیش کرنا چاہوں گا اگر اجازت ہو۔ میرے قلم کا بھی سر قلم ہے، اچھا ہے بھائی، میرے قلم کا بھی سر قلم ہے، تمہارے لب پر بھی مہر سی ہے، سبھی کی گویائی چھن گئی ہے۔ میرے قلم کا بھی سر قلم ہے، تمہارے لب پر بھی مہر سی ہے، سبھی کی گویائی چھن گئی ہے، نظر نظر میں ہی گفتگو ہو، نظر نظر میں ہی گفتگو ہو، کسی طرح کے تو گل کھلاؤ، چمن کی رانائی چھن گئی ہے۔ کسی طرح کے تو گل کھلاؤ، چمن کی رانائی چھن گئی ہے، اندھیرے چھائے ہوئے ہیں ہر سو، نہ کوئی گل ہے نہ کوئی خوشبو۔ اندھیرے چھائے ہوئے ہیں ہر سو، نہ کوئی گل ہے نہ کوئی خوشبو، ہر ایک چہرہ اداس سا ہے۔ اندھیرے چھائے ہوئے ہیں ہر سو، نہ کوئی گل ہے نہ کوئی خوشبو، ہر ایک چہرہ اداس سا ہے، اگر کوئی آس کی کرن ہے، ہمیں نظر آئے بھی تو کیسے، ہماری بینائی چھن گئی ہے۔ اگر کوئی آس کی کرن ہے، ہمیں نظر آئے بھی تو کیسے، ہماری بینائی چھن گئی ہے، کھلی رتوں کی گداز باہوں میں جھوم کر رقص کرنے والی جوانیاں اب رہی نہ باقی۔ کھلی رتوں کی گداز باہوں میں جھوم کر رقص کرنے والی جوانیاں اب رہی نہ باقی، بہار آنے کو آئی لیکن عجیب رت ہے کہ موسموں کے بدن کی انگڑائی چھن گئی ہے۔ بہار آنے کو آئی لیکن عجیب رت ہے کہ موسموں کے بدن کی انگڑائی چھن گئی ہے، یہ خواب جیسی ہماری باتیں، سراب جیسے ہمارے وعدے، کسی کے کیا کام آ سکیں گے۔ یہ خواب جیسی ہماری باتیں، سراب جیسے ہمارے وعدے، کسی کے کیا کام آ سکیں گے، زباں کو اذن بیاں ملا بھی تو کیا کریں گے، کہ اب ہمارے لبوں کی سچائی چھن گئی ہے۔ زباں کو اذن بیاں ملا بھی تو کیا کریں گے، کہ اب ہمارے لبوں کی سچائی چھن گئی ہے، یہ کون رویا کہ شہر خاموش کی روایت کے ٹوٹنے کا ہر ایک جانب گلا ہوا ہے۔ یہ کون رویا کہ شہر خاموش کی روایت کے ٹوٹنے کا ہر ایک جانب گلا ہوا ہے، کوئی تو ہوگا جو بے خبر ہے کہ اس نگر سے تو رسم شکوہ بوجہ رسوائی چھن گئی ہے۔ شکریہ۔